अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज तो हद हो गई है, वैसे हद हो गई है, यकीन करो। आर्मी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, DGISPR इफ्तिखार, और पहली मर्तबा जो DGISI हैं अंजम नदीम, उन्होंने तो आज रोंगटे खड़े कर देने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और उसमें इमरान खान का कच्चा चट्ठा खोल के नंगा करके लोगों को दिखा दिया है कि ये है असली इमरान खान। ठीक है, आपको पता है कि इमरान खान ने कैसी बातें की हैं वहाँ पे। इस बेशरम इंसान ने कहता है जी मेरा अदम एतमाद जो मेरे ख़िलाफ़ आया है वो नाकाम बना दो, तो कमर जवेद बाजवा ताहयात सदर बन जाओ, ताहयात आर्मी चीफ के रहो। उन्होंने कहा जी नहीं, ये नहीं हो सकता। फिर उन्होंने कहा जी कि ये खुफिया तरीके से हमें रोज़ाना मिलता है रात को, और दिन को जलसों में मीर जाफ़र और मीर सादक कहता है। आज तो उन्होंने हद कर दी है हर लिहाज से, चाहे वो अरशद शरीफ का केस हो, उस हवाले से सारे इल्ज़ामात उन्होंने मुस्तरद कर दिए कि आर्मी ने उसको बाहर जाने को भेजा, और ये जो दुबई से निकालने की कोशिश की गई उसकी हकीकत भी उन्होंने बयान कर दी। आज जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है ना, ऐसे कभी नहीं हुआ। हम सलाम पेश करते हैं आर्मी को कि जिन्होंने ये तय किया था कि अब हम न्यूट्रल रहेंगे। जिस दिन से उन्होंने ये कहा कि अब हम न्यूट्रल रहेंगे, ये उस दिन से न्यूट्रल हैं, और इमरान खान उनको मजबूर कर रहा है कि नहीं, मुझे गोद में बिठाओ। ये वो मनहूस शख्स है जिसने आज इदारों को मजबूर कर दिया है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। ये बड़े दुख वाली बात है कि इमरान खान ने इतना मजबूर किया है कि आज DGISPR को आना पड़ा। अब भी लोग होश के नाखून नहीं लेंगे। अब भी लोग ये समझेंगे कि इमरान खान ठीक है। इमरान खान मुल्क को तबाह करने के लिए आया है, आइन कानून को तबाह करने के लिए आया है, इस्लाम को तबाह करने के लिए आया है। उसकी कोई एक बात आप ठीक बता दें। आज भी ये इमरान खान अरशद शरीफ के जनाजे पे नहीं गया, और इसने लाहौर में गायबाना नमाज जनाजा पढ़ा, बल्कि सारे लीडर वहाँ मौजूद थे। कोई भी इन मनहूसों में से वहाँ अरशद शरीफ के नमाज जनाजा में नहीं गया। बातें ये करते हैं, ये सिर्फ एक डेड बॉडी सामने रख के तो उसका इस्तेमाल चाहते हैं, डेड बॉडी का। और कोई इनको अरशद शरीफ से हिमायत नहीं है, हमदर्दी नहीं है, बल्कि आप देखेंगे यही कातिल निकलेंगे तहकीकात के बाद। और आज कहा जा रहा है कि इमरान खान को शामिल तफ्तीश किया जाएगा कि ये सारा ढोंग जो उसने रचाया है, ये ढोंगी है, फराडिया है, धोखेबाज है, नशई है। इसके अंदर कोई इसकी हिमायत ना करे। जो इसकी हिमायत करेगा ना, वो भी उसका खमियाजा भुगतेगा। आज के बाद आज मैं हैरान हुआ, और मुझे एक बात पे अफसोस भी हुआ कि आर्मी चीफ भी एक आदमी से ब्लैकमेल हो रही है। पूरी आर्मी एक आदमी से ब्लैकमेल हो रही है। इनको ये शख्स इनके काबू में नहीं आता कि वो इसको कंट्रोल करें। और आज बेबसी मुझे ये नज़र आई कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि इनसे एक इमरान खान कंट्रोल नहीं होता, कि आज वो पब्लिक के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और अपनी वजाहतें दे रहे हैं। इसको क्यों नहीं कंट्रोल किया जाता? आज ये बात भी सवालिया निशान है बहुत बड़ा कि आर्मी इतनी मजबूर हो गई है कि एक निकम्मे, निखट्टू और बेहिस, और मैं आज इधर बहुत सख्त लफ्ज़ों में कहूँगा कि बेगैरत इंसान को काबू करने में नाकाम रही है, और उसके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, अपनी वजाहतें दे रहे हैं एक शख्स के लिए। क्या उसको ये गिरफ़्तार नहीं कर सकते? क्या उसको पकड़ नहीं सकते? और आज DGISPR ने कहा है
کہ جس طریقے سے فراوانی آسانی سے یہ جھوٹ بول رہا ہے، سچ کی لمبی خاموشی جو ہے نا، سچ کی لمبی خاموشی، اس کے اوپر بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یہ اشارہ ہے شہباز شریف کی طرف کہ تم لمبی سوچ کے بیٹھے ہو اور تم اب بھی یہ مفاہمت والی پالیسی بنا کے بیٹھے ہو۔ اس نے کسی ادارے کو نہیں چھوڑا، کسی ادارے کو اس نے نہیں چھوڑا عمران خان نے، اور اس کو ابھی بھی لاڈلے کے طور پہ ڈیل کرنا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ شہباز شریف صاحب، تمہارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ تم یہ جناب اس کو اتنی ڈھیل دے کے بیٹھے ہو؟ یہ شخص ہے ڈھیل دینے والا؟ منہ دیکھ کے چپیڑ ماری جاتی ہے، اس کا منہ دیکھو، اس کو چپیڑوں کے بارش ہونی چاہیے اس کے اوپر۔ یہ ایسا منحوس شخص ہے جس نے اتنے اپنی لالچ کے لیے اس طرح کی یہ آفریں کرتا رہا ہے، اور پبلک میں یہ کہتا ہے کہ میر جعفر اور میر صادق ہے، اور رات کو یہ ان کی گود میں بیٹھ جاتا ہے۔ اب عوام کو، قوم کو سامنے نکلنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ جو نون لیگ والے ہیں، مولانا فضل الرحمان ہیں، آرمی کے حق میں ادھر جلوس نکالیں سڑکوں پہ، اور پھر وہ عمران خان کو وہی چھوٹ دے رہے ہیں جو وہ لے رہے ہیں۔ آج جو لبرٹی مارکیٹ میں کیمپ لگے ہوئے ہیں نا، ان کو آج ہی اکھیڑ دینا چاہیے۔ آپ اس کو پھر یہ موقع دے رہے ہیں کہ وہ کنٹینر پہ گالیاں نکالتا ہوا جائے۔ یہ جرم ہے سارے جو اس نے کیے ہیں، یہ جرم ہے، ان کی سزا ہونی چاہیے۔ آپ نے جو لبرٹی مارکیٹ میں اس کے کیمپ لگے ہوئے ہیں، ان کو آج ہی اکھیڑ پھینکو، اور عمران کو کنٹینر پہ چڑھنے سے پہلے گرفتار کرو۔ یہ اب دیکھیں، یہ کوئی نون لیگ نے پریس کانفرنس نہیں کی، نہ مولانا فضل الرحمان نے کی ہے، یہ پریس کانفرنس ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی نے کی ہے، آرمی نے کی ہے، پوری فوج نے کی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا پوری فوج مجبور ہو گئی ہے عمران خان سے؟ یہ اتنا طاقتور ہو گیا ہے کہ پوری فوج کو ایک بندہ گالیاں دے رہا ہے، پوری سیاسی قیادت کو ایک بندہ گالیاں دے رہا ہے، اور اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ مجھے بڑا ہی افسوس ہوا ہے اس مجبوری پہ، اس بے حسی پہ، ان انکشافات پہ، اور وہ عمران جو آج تک ایک دن کے لیے بھی جیل نہیں گیا، وہ عمران جو آج تک اتنے جرائم کرنے کے باوجود ایک دفعہ بھی جیل میں نہیں گیا۔ اس کو جیل جانا چاہیے، ہر صورت میں جیل جانا چاہیے۔ وہ اس کے ناقابل معافی جرائم ہیں، اس کے ساری تحقیقات ہونی چاہیے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کیسے قتل ہوا، وقار سیٹھ جسٹس چیف جسٹس کیسے فوت ہوا، مولانا خادم حسین رضوی کیسے ایک دن میں فوت ہوا۔ یہ سارے وہ کردار تھے جو عمران خان کو ننگا کرتے تھے، لیکن اس کی تحقیقات بھی نہیں ہوئی۔ کافی کمزوریاں ہیں اس حکومت کی، شہباز حکومت کی کافی کمزوریاں ہیں اور کافی لچک ہے، اور یہ مفاہمتی پالیسی یہ ملک کو لے ڈوبی ہے۔ آج میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب، آپ بھی کھل کے باہر آئیں اور ان کے سارے کیمپوں کھڑیں اور کنٹینر پہ قبضہ کریں۔ میں آپ کو یہ بار بار کہہ رہا ہوں، پھر اس کو یہ اتنی بڑی منافقت کے باوجود اس کو آپ اتنا کھلی چھٹی دے رہے ہیں، دوبارہ وہ کنٹینر پہ آئے اور اسلام آباد تک بکواس کرتا جائے۔ کیا میں ٹھیک نہیں کہہ رہا؟ دوستوں مجھے بتاؤ آپ کہ اس کو اجازت دینی چاہیے کہ کنٹینر اسلام آباد تک یہ بکواس کرتا جائے؟ آج فوج کی پریس کانفرنس کے بعد کوئی چیز باقی رہ جاتی ہے؟ بہت دکھ ہوا ہے، بہت افسوس ہوا ہے آج فوج کی بے حسی پہ بھی، فوج کی مجبوری پہ، کہ فوج بھی اتنی مجبور ہو گئی ہے کہ ایک شخص کے لیے وضاحتیں کر رہی ہے اپنی، اور شہباز حکومت کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے۔ برائے مہربانی فوری طور پہ اس کے خلاف کارروائی کی جائے اور اس کو گرفتار کر کے جیل میں پہنچایا جائے۔